بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس ویڈیو میں چند گناہ کبیرہ جو بڑے بڑے گناہ ہیں ان کا تذکرہ کروں گا، اور ایک ایک گناہ پہ تفصیلی گفتگو ہے، لیکن یہاں پر میں مختصر باتیں پیش کروں گا۔ نمبر ایک، غیبت کرنا، یہ گناہ کبیرہ ہے، اور اسی طرح غیبت کا سننا، ایک تو کرنا، کوئی غیبت کر رہا ہے یہ بھی گناہ کبیرہ، ایک آدمی بیٹھ کے سن رہا ہے، سننا بھی غیبت کا گناہ کبیرہ ہے۔ غیبت کہتے کسے ہیں؟ کسی کی برائی اس کے پیٹھ پیچھے بیان کرنا، حقیقت میں اس کے اندر کوئی برائی موجود ہے، پھر بھی اس کو سننے میں برا لگے گا اور یہ اس کے پیٹھ پیچھے بیان کر رہا ہے، جب اس کو پتہ چلے گا تو اس کو تکلیف ہوگی، یہی غیبت ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ارے اس کے اندر یہ غلطی موجود ہے، اس کے اندر یہ برائی موجود ہے تو ہم بیان کر دیں گے تو غیبت نہیں ہے، یہ غلط ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ رہی یہ بات کہ چند صورتیں ایسی ہیں جن میں غیبت کرنا بھی جائز ہے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، یہاں پر میں نے کہا تفصیل پہ نہیں جاؤں گا۔ اور نمبر دو، بہتان لگانا، بہتان الزام لگانا، کسی نے چوری کیا نہیں ہے، لوگ اس پہ الزام لگا رہے ہیں یہ چوری کیا ہوا تھا، یہ چور ہے، الزام لگا رہے ہیں جھوٹ موٹ میں، کوئی ثبوت نہیں، کچھ نہیں ہے۔ ایسے ہی جیسے آج کل ہو رہا ہے کہ کسی کا سامان جب چوری ہو جاتا ہے نام نکالنے لگتے ہیں، بس کسی کا نام نکل گیا تو سوچتے ہیں وہی چور ہے، یہ بھی ایک طریقے کا بہتان ہے، اس پہ الزام لگانا ہے، اس طرح جو ڈنڈے ونڈے گھما کے نام نکال لینا، یہ کوئی اعتبار نہیں، اس کا کوئی ثبوت نہیں، اس کا کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا، اس کی بنا پہ اسے چور نہیں کہا جائے گا۔ اسی لیے اس طرح کی حرکت کرنا، یہ یاد رکھیے گا، اس پہ الزام لگانا یہ سخت جو ہے گناہ کبیرہ ہے۔ اور نمبر تین، نامحرم کو دیکھنا، جن کو دیکھنا جائز نہیں ہے، جن سے نکاح کرنا، دیکھیں نامحرم ہوتے ہی ہیں کہ جن سے نکاح کرنا جائز ہے، کبھی بھی پوری زندگی میں کسی سے بھی نکاح کرنا جائز ہو جائے گا تو وہ غیر محرم ہے، لہٰذا اس سے پردہ کرنا ضروری ہے، اس کو دیکھنا۔ پہلی نظر معاف ہے، اب پہلی نظر معاف ہونے کا مطلب کچھ لوگوں نے غلط سمجھا کہ پہلی نظر جب پڑ جائے تو دیکھتے رہو، کوئی گناہ نہیں ہے۔ پہلی نظر اگر جان بوجھ کر ڈالے گا تب بھی گناہ ملے گا اس کو، یاد رکھیے گا۔ اگر انجانے میں پہلی نظر پڑ جائے تو نظر کا وہاں سے فوراً ہٹا لینا واجب ہے، ضروری ہے۔ اگر نظر پہلی نظر پڑی اور وہ اس کو دیکھتا رہا، کسی عورت کو، کسی غیر محرم عورت کو دیکھتا رہا پہلی نظر میں ہی، تو پہلی نظر ہونے کے باوجود بھی گنہگار ہوگا۔ ہاں، پہلی نظر معاف ہونے کا مطلب یہ ہے کہ کسی پہ نظر فوراً پڑ گئی، اچانک سے نظر پڑ گئی انجانے میں اور نظر فوراً ہٹا لیا، ذرا سے نظر پڑی تھی ہٹا لیا، تو ایسی صورت میں یہ جو پہلی نظر تھی یہ معاف ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ تھا، غیر محرم کو دیکھنا یہ گناہ کبیرہ ہے، اسی لیے ناچ گانے آج کل جو چلتے رہتے ہیں یہ سب حرام ہیں۔ اور نمبر چار، چھپ کر کسی کی بات کا سننا، دو تین آدمی یا کہیں پر مجلس لگی ہے، لوگ بات کر رہے ہیں اور کوئی آدمی دروازے کے پیچھے کھڑا ہو کر سن رہا ہے، چھپ کر سنتا ہے، اور وہ بات کو چھپانا چاہتے ہیں، وہ آپس میں بات کر رہے ہیں، یہ چھپ کے ان کی باتوں کو سن رہا ہے، تو یہ بھی حرام ہے اور یہ گناہ کبیرہ ہے۔ اور نمبر پانچ، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، ماں باپ کی بات کا نہ ماننا، یاد رکھیے حدیث میں آتا ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، ماں باپ اگر گناہ کے کام کا حکم دیں تو اس کو نہ ماننا واجب ہے۔ ماں باپ کہیں گے داڑھی کاٹ لے، داڑھی کا وہاں نہ کاٹنا ضروری ہے، اسی لیے جائز کاموں میں ماں باپ کی بات کا ماننا ضروری ہے، فرما برداری کا یہ مطلب ہے۔ اور نافرمانی کا ہرگز، جو آج کل لوگ سمجھ کے بیٹھے ہیں کہ ماں باپ اگر غلط کام کہیں گے تو ہم نہیں کریں گے، وہ بھی نافرمانی ہے، نہیں، ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کو سمجھیے گا۔ تو ماں باپ کی نافرمانی کرنا یہ بھی گناہ کبیرہ ہے۔ اور نمبر چھ، چہرے پہ مارنا، چہرے پہ یا گال پہ، پیشانی پہ، منہ پہ کسی کے مارنا، آج کل ہوتا یہ ہے، بچوں کو جو ہے چہرے پہ مارتے ہیں، ماں باپ یا استاد وغیرہ جو ہیں اس کے چہرے پہ مارنے لگتے ہیں، یاد رکھیے گا یہ گناہ کبیرہ ہے، اسی لیے بچائیے اس سے اپنے آپ کو۔ اور نمبر سات، لڑکیوں کو وراثت سے محروم کرنا، ہوتا یہ ہے کہ آج کل بھائی جو ہیں وہ جتنی زمینیں ہیں، جو جائیداد وغیرہ سب ہڑپ لیتے ہیں، بہنوں کو پوچھتے تک نہیں ہیں، ایک الگ موضوع ہے، اس میں گفتگو الگ سے کروں گا، لیکن اتنا یاد رہے اگر بہنوں کو دیتے نہیں ہیں، یا کوئی والد ہے، کوئی جو ہے باپ ہے، وہ اپنی زندگی میں تقسیم کر رہے اور بیٹیوں کو محروم کر دیتا ہے، یاد رکھیے گا لڑکیوں کو وراثت سے محروم کرنا گناہ کبیرہ ہے، حرام ہے۔ اور نمبر آٹھ، بوڑھوں کی توہین کرنا،
अब होता यह है कि बूढ़ा आदमी है, अब लोग उसके साथ कुछ भी करते रहते हैं उल्टा सीधा, अब वो क्या करेगा? बूढ़ा आदमी है, कुछ कर भी नहीं सकता, और इसीलिए ये लोग जानते हैं कि कुछ कर भी नहीं पाएगा, चलो कुछ भी करो उसके साथ, तो उसकी तौहीन करने लगते हैं, उसकी तरह जो है आवाज़ बनाने लगते हैं, उसकी तरह जो है चाल चलने लगते हैं, उसको देख के तकलीफ़ होती है। तो ऐसी सूरत में बूढ़ों की तौहीन करना भी गुनाह कबीरा है। तो ये 8 गुनाह कबीरा का मैंने जिक्र किया है, लोगों को बताएं, लोगों तक ये बातें पहुंचाएं, बहुत अहम बात है। याद रखिएगा, गुनाह कबीरा सिर्फ तौबा से माफ़ होगी। अगर आप तौबा करेंगे तभी ये गुनाह आपका धुलेगा, और ये गुनाह से आप जो है सबकदोज होंगे, गुनाह आपसे झड़ेगा, वरना बग़ैर तौबा के ये गुनाह माफ़ नहीं होने वाले। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक दे, समझने की तौफीक दे। आमीन या रब्बल आलमीन। आप देख रहे हैं MARB दीनी मालूमात यूट्यूब चैनल। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हमारी वीडियोस आप अपने चैनल पर डाल सकते हैं, हमारी तरफ से इजाज़त है। हमारे साथ व्हाट्सएप पर जुड़ने के लिए आप अपने व्हाट्सएप से अपना नाम और फुल एड्रेस के साथ ऐड लिखकर हमारे व्हाट्सएप नंबर 8908939343 को मैसेज करें, और हमारा काम पसंद आए तो गूगल पे, फ़ोनपे या बैंक अकाउंट के जरिया मदद कर सकते हैं।